السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا بڑائی اور کبریائی اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. اس تمام کائنات کا وہی تنہا خالق و مالک، وہی حاکم، وہی مشکل کشا، وہی حاجت روا اور وہی رب العالمین ہے، وہی الہ العالمین ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید کی جو بہت ہی اہم آیت ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو حکم دیا ہے کہ لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. کیا ایمان والوں، یہود و نصارہ کو اپنا سرپرست نہ بناؤ. اولیاء ولی سے مشتق ہے، ولی کی جمع اولیاء ہے. اولیاء کے بہت سارے معنی ہیں، ولی کے بہت سے معنی ہیں. ایک عام مفہوم یہ ہے کہ ان کو اپنا سرپرست بنانا، اور دوسرے معنی ہیں ان کو اپنا دوست بنانا. دوست بعض لوگ سرپرست کا بھی رول ادا کرتا ہے، اور کبھی تو دوست ایسا ہوتا ہے جو سرپرستوں سے آگے بڑھ جاتا ہے. بہت سارے موقعوں پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنے سرپرستوں کی بات نہیں مانتے، لیکن دوستوں کی مان لیتے ہیں. اس لیے دوستی آدمی کے چوائس کا ایک بہت بڑا امتحان ہے. آدمی کس کو اپنا دوست بناتا ہے؟ انسان اپنی فطرت، اپنی پسند کے مطابق اپنے دوستوں کو سلیکٹ کرتا ہے. ایک طرف تو یہ بات کہی جاتی ہے کہ بری صحبت سے انسان برا بنتا ہے، اچھی صحبت سے انسان اچھا بنتا ہے. ایک مشہور مقولہ بھی کہا جاتا ہے کہ صحبت صالح ترا صالح کنت، صحبت طالح ترا طالح کنت. صالح اور طالح، صالح کا مطلب ہے نیک اور طالح کا مطلب ہے گنہگار. نیک آدمی کی صحبت اگر ملے گی تو آدمی خود بھی نیک بنے گا، اور اگر گنہگاروں کی صحبت ملے گی تو گنہگار بنے گا. صحبت کا ملنا ایک چیز ہے، صحبت کا اختیار کرنا ایک چیز ہے. یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں. آدمی اگر نیک ہے، اس کی فطرت نیک ہے، اس کی سوچ نیک اور پاکیزہ ہے، نیکیوں کو خود بھی پسند کرتا ہے، نیک لوگوں کو پسند کرتا ہے، تو وہ خود ہی نیک لوگوں کی صحبت کو اختیار کرے. اگر آدمی کی فطرت میں، اس کی سوچ میں، اس کی تھنکنگ میں اگر برائی ہے تو وہ نیک لوگوں کو، نیک صحبتوں کو پسند نہیں کرتا، اور وہ خود اپنے چوائس سے، اپنے سلیکشن سے، اپنے اختیار سے بروں کی صحبت کو اختیار کر لیتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو حکم دیا ہے کہ تم با اختیار خود یہود و نصارہ کی صحبت کو اختیار نہ کرو، ان کو اپنا ولی نہ بناؤ، سرپرست نہ بناؤ، دوست نہ بناؤ. سب حکم ہے قرآن مجید کا ہے. یہ کوئی مبہم بات نہیں ہے کہ جس کے لیے آپ مسائل تلاش کریں، دلائل تلاش کریں، کوئی فتویٰ تلاش کریں. صاف حکم ہے
لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء. اے مسلمانوں، یا ایھا الذین آمنوا، سے خطاب ہے کہ تم یہود و نصارا کو اپنا دوست نہ بناؤ. بعضهم اولیاء بعض، یہود و نصارا آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور یہود و نصارا سے بچنے کا حکم قرآن مجید میں بڑی تفصیل کے ساتھ دیا گیا ہے. یہودیوں اور نصرانیوں کے احوال، مسلمانوں کے ساتھ ان کے روابط کیسے خراب رہتے ہیں، مسلمانوں اور اسلام کے تعلق سے ان کی سوچ کتنی معاندانہ ہے، دشمنی کی ہے، برائی کی ہے. ہمیشہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام اور مسلمان کو پنپنے نہ دیا جائے، ہمیشہ ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جائے. پوری 1500 سالہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ مسلمانوں کو یہودیوں اور نصرانیوں نے زبردست نقصان پہنچایا. اور اس صدی میں ان کا نقصان اسلام اور مسلمانوں کے لیے عروج پر، اور مسلمان اس کا شکار ہے. وہ تو ہر دشمن ہے، دشمن سے کیا ملا کیا جائے، وہ تو دشمن ہی کرے گا. شیطان کو بھی اللہ تعالیٰ نے دشمن بنا دیا، اور یہ سارے اسلام اور مسلمانوں کے دشمن لوگ بھی شیطانوں ہی کے چیلے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے شیطان کو تمہارے لیے دشمن بنایا ہے، شیطان تمہارا عدو مبین ہے. ان الشیطان للانسان عدو مبین. تو تم بھی اس کو اپنا دشمن ہی سمجھو. یہود نصارہ کو بھی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کا دشمن قرار دیا ہے، تو تم بھی ان کو اپنا دشمن ہی سمجھو، ان کو دوست بنانے کی کوشش ہی نہ کرو. ہاں، دین کی دعوت ان کو دیتے رہو، اسلام کی حقانیت ان کو سمجھاتے رہو، ان کے جو کتابیں ہیں، ان کے جو اعتقادات اور عقائد ہیں، ان کے پاس جو جلائد اور شواہد ہیں، اس کو ان کے سامنے پیش کر کے ان کو دین کی طرف لانے کی کوشش ضرور کرو. لیکن ان کی تشابہ، ان کی مشابہت، ان کی تہذیب، ان کا تمدن، ان کے عقائد، ان کا فیت تم اختیار نہ کرو. یہ بات وضاحت کے ساتھ عرض کی گئی. تو اب مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، اور ہر مسلمان اس کو اپنے اوپر منطبق کر کے دیکھیں. جو بھی احکام سنائے جاتے ہیں، سنے جاتے ہیں، پڑھے جاتے ہیں، اس کے متعلق ہماری سوچ یہ رہنی چاہیے کہ اس آئینے میں سب سے پہلے اپنی صورت دیکھیں کہ یہ حکم کے بارے میں میرا کیا رویہ ہے. میں خود اپنی ذات سے پرسنلی میں اس کو کہاں تک اڈاپٹ کرتا ہوں. ہم لوگوں کا سوچنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب کبھی کوئی نصیحت کی بات کی جاتی ہے، کسی برائی سے روکا جاتا ہے، تو ہماری نظر فوری دوسروں پر پڑتی اور انگلی دوسروں کی طرف اٹھنا شروع ہو جاتی. وہ صاحب آپ صحیح بولے، فلاں صاحب ایسا کر رہے ہیں، فلاں حکومت ایسا کر رہا ہے، فلاں ملک میں ایسا ہو رہا ہے، مسلمان ایسا کر رہے ہیں، مسلمان ایسا کر رہے ہیں، مسلمان ایسا کر رہے ہیں. صحیح آپ کی بات، لیکن یہ بھی تو سوچو کہ میں بھی تو مسلمان ہوں، میں کیا کر رہا ہوں. اس حکم کے آئینے میں میں اپنا چہرہ کہاں تک دیکھ رہا ہوں، اور اس حکم کے مطابق میں نے اپنی زندگی کو کہاں تک ڈھالا ہے. تو یہ رویہ اگر ہوگا تو ہر مسلمان کی اصلاح ہوگی. لیکن ہم لوگوں کا سوچنے کا انداز یہ ہے، جب کبھی کوئی بات نصیحت کی بات کسی خطبے میں، کسی منصب سے، کسی جلسے میں، کسی عالم دین سے، کسی درس و تدریس میں ہم سنتے ہیں، تو ہمارے سننے اور سوچنے کا انداز اور اس کا ڈائریکشن ہمیشہ دوسروں کی طرف ہوتا ہے. اور جب بات دوسروں کی جاتی ہے تو بڑے شوق سے سنتے ہیں اور خوش بھی ہوتے ہیں، بہت اچھا ہو گیا وہ فلاں جگہ اضافہ فلاں جگہ. اگر وہ بات میری اپنی ذات کے خلاف ہوتی ہے تو ہم خاموشی سے پیچھے سے نکل جاتے ہیں. تو یہ بہت تلخ بات ہے،
تھوڑی سی کڑوی ہے، تھوڑی ہماری مرضی اور ہمارے سوچ اور منشے کے خلاف ہے، لیکن اسی کے اوپر ہم کو عمل کرنا ہے۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ جب یہ حکم ہمارے سامنے ہے تو میں اور آپ ہر کوئی اپنی ذات کا جائزہ لے کہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ یہود و نصاریٰ کو اپنا دوست نہ بناؤ اور ان کو اپنا سرپرست نہ بناؤ۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، کُمْ اور ہُمْ، کُمْ کا مطلب ہے وہ، کُمْ کا مطلب ہے تم اور ہُمْ کا مطلب ہے وہ۔ اگر تم ان کی اتباع کرو گے، ان کو اپنا سرپرست اور دوست بناؤ گے تو پھر تم بھی انہی میں سے ہوگے، آپ بھی انہی کے جیسے ٹریٹ کیے جاؤ گے۔ اسلام اور شریعت کی نگاہ میں وہ مسلمان بھی جو یہود و نصاریٰ کو اپنا دوست، اپنا آئیڈیل، اپنا رول ماڈل بناتا ہے، تو اسلام اور شریعت کی نگاہ میں وہ بھی انہی میں شمار کیا جائے گا۔ وَمَنْ يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، اگر تم میں سے کوئی ان کو اپنا دوست، اپنا یار، اپنا مددگار، اپنا رول ماڈل اور سوچنے سمجھنے کا انداز، فکر اگر تمہاری بھی انہی کی طرح کی ہوگی تو پھر تم بھی انہی میں شمار کیے جاؤ گے۔ اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ ظالم قوموں کو ہدایت نہیں دیتا، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے۔ تو اس سلسلے میں پوری امت مسلمہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ انفرادی طور پر بھی اپنی زندگی کا جائزہ لے، اپنے اعمال، اپنے عقائد، اپنی سوچ اور اپنے افکار کے بارے میں اصل نو جائزہ لے، پھر اسے ریویو کرے کہ میں بھی مسلمان ہوں، یہ آیت مجھ سے بھی مخاطب کرتی ہے، اور میری سوچ کیا ہے، میری فکر کیا ہے، میرے عقیدے کیا ہیں، اور میرے روزمرہ کے اعمال کیا ہیں۔ اگر میں بھی خدا نہ خواستہ اس آیت کی زد میں آ رہا ہوں تو مجھے اس سے بچنے کی سب سے پہلے ضرورت ہے، اور پھر پوری امت مسلمہ کو اس سے بچنے کی ضرورت ہے، اور اس میں کسی ملک کے حکام ہیں تو ان کو اور زیادہ سختی کے ساتھ اپنے آپ کو بچانے، اپنی قوم، اپنی رعایا، اپنے نیشن، اپنے کنٹری، اپنے ملک کو بچانے کی ضرورت ہے۔ تو ایک روز ہے انفرادی سے لے کر اجتماعی تک، عوام سے لے کے حکام تک، یہ آیت ہماری رہنمائی کر رہی ہے کہ ہماری سوچ کیا ہے، ہماری فکر کیا ہے، ہمارا رول ماڈل کیا ہے، ہم کس کی طرح بننا چاہتے ہیں، ہم اپنا فیوچر کس کے ساتھ بنانا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کا فیوچر ہم کس کی طرح سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک اہم ترین سوال ہے، اور یہ سوال پوری زندگی کا احاطہ کرتا ہے، پوری لائف اسٹرکچر کو آپ کے ایک نیا شیپ دینا چاہتا ہے کہ فکر میں، سوچ میں، انداز میں آپ یہود و نصاریٰ کے طریقوں کو مت اپنائیے۔ ہاں، کھانے پینے، رہنے سہنے، سواریوں اور روزمرہ کے استعمال کی چیزوں میں جو نئی ایجادات ہو رہی ہیں اس کو آپ ضرور اختیار کر سکتے ہیں۔ اب اسپیکر ہے، لاؤڈ اسپیکر، اس میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ طریقہ یہودیوں کا ہے، بھائی ہم اس کو استعمال نہیں کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ یہ کام کی چیز ہے جس کے ذریعے سے ہم کو آواز سننے میں مدد ملتی ہے، تو اس کو ضرور استعمال کیا جائے گا۔ اس کو ہم یہود و نصاریٰ کا طریقہ کہہ کر ریجیکٹ نہیں کر سکتے، تو نئی سائنسی ایجادات آپ ضرور اڈاپٹ کر سکتے ہیں۔ آپ ہوائی جہاز میں ہی جا کے حجر اڑا کر سکتے ہیں، آپ بولیں گے نہیں، یہود و نصاریٰ کا طریقہ ہے ہوائی جہاز اڑنا، نکال لیے اپنے واسطے، میں تو ابھی گھوڑے پر، خچر پر، گدھے پر جا کر حجر اڑا ادا کروں گا، تو بیوقوفی کی بات ہوگی۔ ایسی بہت ساری مثالیں ہیں جس سے ہم کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ضروریات کی چیزیں جو ایجاد ہوتی ہیں وہ ہر انسان اس کو استعمال کر سکتا ہے بلا تفریق مذہب اور مشرب کے، لیکن جہاں عقائد، افکار اور اپنی تہذیب کا جہاں تک تعلق ہے، اس میں آپ کو اپنی شریعت کے اور اسلام کے قوانین کی پابندی بے انتہا ضروری اور لازمی ہے۔
یہ فرق کو سمجھتے ہوئے ہم کو جدید ایجادات کا بھی استعمال پوری طریقے سے کرنے کی اجازت ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنا مذہب، اپنی سوچ، اپنے عقائد، اپنے افکار کو یہود نصارا اور غیروں سے مشابہت دینے کی ہم کو اجازت نہیں ہے۔ بس یہی فرق، اسی فرق کو سامنے رکھتے ہوئے ہم کو اپنی زندگیوں کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد اس سلسلے میں ہے، من تشبہ بقوم فهو منهم، جو قوم کسی دوسری قوم کی مشابہت اختیار کرتی ہے وہ انہی میں سے ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ یہ بھی ارشاد فرمایا، ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكهم النار، ظالم لوگوں کی مشابہت کو اختیار مت کرو، اگر تم ظالم لوگوں کا طریقہ اختیار کرو گے تو کہیں تمہیں جہنم کی آگ اپنی لپیٹ میں نہ لے لے، فتمسكهم النار، پھر تم کو جہنم کی آگ اپنی لپیٹ میں لے سکتی۔ تو ظالم قومیں، ظالم لوگ، ان کا طریقہ اختیار کرنے کی اسلام میں اجازت نہیں ہے، اور قرآن مجید نے یہود و نصارہ اور مشرکین کو ظالم اس لیے قرار دیا ہے کہ انسانوں پر ظلم کرنا ایک الگ چیز ہے، لیکن عقائد میں اللہ اور اس کے رسول کے خلاف عقائد کو اختیار کرنا، خدا کو نہ ماننا، خدا کے ساتھ شریک کرنا، خدا کے لیے بیٹا تجویز کرنا، خدا کے لیے بیوی بچوں کو تجویز کرنا، خدا کے لیے بیٹیوں کو تجویز کرنا، رسولوں کو اللہ کا رسول نہ ماننا، اللہ کے کلام، اللہ کی کتاب کو اللہ کی کتاب نہ ماننا، مرنے کے بعد کی زندگی کا انکار کرنا، روز آخرت کا انکار کرنا، یہ اصل میں اللہ کی نظر میں سب سے بڑا ظلم ہے۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک مت کرو، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑا، سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو شرک ظلم ہے، اللہ کی نافرمانی ظلم ہے، رسول کی رسالت کا انکار کرنا ظلم ہے، رسول کی شان میں گستاخی کرنا ظلم ہے، یہ عقائد و نظریات کا ظلم ہے، اور اللہ کی نظر میں یہ ظلم بہت بڑا ظلم ہے، اور اسی ظلم کے نتیجے میں پھر انسانی مظالم جنم لیتے ہیں۔ آدمی ایک دوسرے سے دشمنی کرنے لگتا ہے، یہ جتنی ظالم قومیں ہیں ان کو حق سے دشمنی ہے، اسلام سے دشمنی ہے، اور یہ لوگ پھر مسلمانوں کے ساتھ ظلم و ستم کا وہ رویہ اختیار کرتے ہیں جو دنیا کے مختلف علاقوں میں اور خود ہمارے اس وطن عزیز کے اندر بھی ہم آئے دن روزانہ دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی، مسلمانوں نے احتجاج کیا، تو چند دنوں کے اندر بغیر کیس بک کیے کے، بغیر عدالت میں گئے کے، بغیر ان کے لیے قانونی کاروائی کا راستہ اختیار کیے کے، راست طور پر صرف ویڈیو میں لوگوں کی صورتیں دیکھے اور جا کے ان کے گھروں کو بلڈروں سے گرا دیے، سینکڑوں مکانات مسلمانوں کے گرا دیے جا رہے ہیں، ہمارے ملک میں ہو رہا ہے، میڈیا پہ یہ خبریں وائرل ہیں، سبھی لوگ اس سے واقف ہیں، لیکن اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا، چھوٹی موٹی خبریں آ رہی ہیں، پرائیویٹ سوشل میڈیا میں آ رہی ہیں، اور میجر میڈیا جو ہے وہ اس کو مسلمانوں کے خلاف جائز کاروائی قرار دے کر اپنی فتح و نصرت کا تازیہ نہ بنا کر پیش کر رہا ہے کہ دیکھو مسلمان اگر ایکشن میں آئیں گے تو ان کے گھر بلڈوزروں سے گرا دیے جائیں، اور عوام بلڈوزر سے گرانے والے حکمرانوں کی زبردست تائید کر رہی ہے ہمارے ملک میں۔ تو یہ ایک الگ قسم کا ظلم و ستم ہے، یہ انسانی ظلم ہے، لیکن عقائد کا، نظریات کا، افکار کا ظلم یہ ہے کہ خدا کی شان میں گستاخی ہو، رسول کی شان میں گستاخی ہو، خدا کے کلام کے ساتھ بے حرمتی ہو، اللہ کے گھروں کو توڑا اور مسمار کر دیا جائے۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ، تم میں اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کے اوپر جھوٹ باندھے، تم میں اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کے گھروں کو مسمار کر دے، ان کے ویران ہونے کی کوشش کرے، اللہ کے گھروں میں اللہ کا نام لینے سے روک دیا جائے، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا؟ تو ان ظالموں کا طریقہ، ان ظالموں کے نظریات، افکار، ان ظالموں کو اپنا دوست اور سرپرست بنانے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، یہ اللہ کے احکام ہیں، اور فرمایا گیا ہے کہ جو کوئی بھی ان کی مشابہت اختیار کرے گا
تو وہ انہی میں سے ہوگا. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم وہ تمام اعمال کا، نشانیوں کا جائزہ لیں جو غیروں کی نشانی، یہودیوں کی نشانیاں ہیں، نصرانیوں کی نشانیاں ہیں، مشرکین کی نشانیاں ہیں. کیا ہم میں سے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو ان نشانیوں کو اختیار کرتے ہیں، جن سے منع کیا گیا ہے؟ مشرکین کی نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، اللہ کی ذات کے ساتھ دوسروں کو شریک بناتے ہیں، اپنی منتیں مرادیں غیروں سے مانگتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر غیروں سے مانگتے ہیں، دیوی دیوتاؤں سے وہ مانگتے ہیں. تو اس اللہ کو چھوڑ کر غیروں سے مانگنے میں مسلمانوں نے کیا مشابہت اختیار کر رکھی ہے؟ یہ اہم سوال ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ہے جو اللہ کو چھوڑ کر غیروں سے اپنی منتیں مرادیں مانگتی ہے. وہ لوگ دیوی دیوتاؤں سے مانتے ہیں تو ہم لوگ بزرگان دین سے مانتے ہیں، اور اس کو بزرگان دین سے اپنے عقیدے محبت کا ثبوت سمجھتے ہیں. کوئی رسول اللہ سے مانگ رہا ہے اور کوئی صحابہ اور اہل بیت سے مانگ رہا ہے، کوئی اہل بیت سے مانگ رہا ہے تو کوئی اولیاء اللہ سے مانگ رہا ہے، کوئی کسی بزرگ سے مانگ رہا ہے، کوئی کسی بزرگ سے مانگ رہا ہے. تو عقیدے کے اندر، مانگنے کے اندر، عبادت کے اندر ہم نے غیروں کو دیکھ کر جس طریقے سے وہ لوگ غیر اللہ سے مانگتے ہیں تو ہم بھی ان کے شانہ بشانہ غیر اللہ سے مانگتے ہیں. اب وہ غیر اللہ کی کئی نشانیاں ہم نے بنا رکھی ہیں، کہیں قبریں اس کی نشانی بنی ہوئی ہیں، کہیں گنبد اس کی نشانی بنے ہوئے ہیں، کہیں جھنڈے اور علم اس کے نشانی بنے ہوئے ہیں، کہیں نشانات ہم نے نصب کر کے رکھے ہیں اور ان کو خدا کا درجہ دے کر وہاں جا کے ہاتھ جوڑتے ہیں، سر دیکھتے ہیں، پھول مالائیں چڑھاتے ہیں، اپنے گھروں پر مختلف بزرگوں کے نام کے جھنڈے لگا رکھے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جھنڈا ہمارے گھر پہ لگا رہنے سے ہم مختلف بلاؤں سے، مصیبتوں سے، حادثات سے محفوظ رہتے ہیں. تو یہ تو کھلا شرک ہے، اور یہ شرک ہم نے غیروں کی مشابہت میں اختیار کر رکھا ہے، اس سے ہم کو بچنے کی ضرورت ہے. یہ عقیدے کا شرک ہے، عقیدے کی مشابہت. اور روزمرہ کے اعمال میں جیسے غیروں کے تہوار آ جاتے ہیں، ہم انڈیا میں رہتے ہیں، ہمارے سابقہ یہاں پر یہود و نصارہ کے مقابلے میں مشرکین سے زیادہ ہے، جن کو ہم ہنود یا ہندو کہتے ہیں، ان لوگوں سے ہمارا روزمرہ کا سابقہ زیادہ ہے. تو ہم میں بہت سارے مسلمان ایسے ہیں، اگر ہولی آ جائے تو ہم لوگ بھی ہولی کھیلنے لگ جائیں، ہولی میں نہیں کھیلے ہولی تو ولی میں نہیں کھیلتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، اللہ کا شکر ہے کھیلنے کا موقع تو نہیں ملا، اور کھیلے بھی نہیں، موقع ملا بھی تو نہیں کھیلے الحمدللہ. لیکن مسلمانوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ چلو ادھر شادی ہوئی، اپنے شوہر کو لے لیے، دوست کا پورے جمع ہو گئے، خاندان کے لڑکے لڑکیاں اور عورتیں وہاں سب جمع ہو جاتے ہیں، اور پانی ڈالنے لگتے ہیں، رنگ لگانے لگتے ہیں، اور اس کے لیے اسپرے بھی لا لیتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی غیروں کی مشابہت ہے. چاہے آپ ہولی میں ہولی کھیلیں، یا ولیمے میں ہولی کھیلیں، یا سالگرہ میں ہولی کھیلیں. سالگرہ بھی یہود و نصارہ کی ایک نشانی ہے. لوگوں اچھی طرح سے سن لو یہ بات، بعض لوگ یہ باور کرا رہے ہیں کہ سالگرہ کا تعلق مذہب سے نہیں ہے. نہیں نہیں، سالگرہ کا تعلق بھی مذہب سے ہے، اور ہم اس کو مذہبی رسم نہیں ہے بول کے بہت سارے صحیح عقیدے کے مسلمان بھی اس کی اجازت دے رہے ہیں. اب نتیجہ کیا ہے کہ سالگرہ منائی جا رہی ہے، کیک کاٹے جا رہے ہیں،
دعوتیں ہو رہی ہیں. چلو یہاں تک کہ کچھ نہ کچھ جواز آپ کو مل جائے گا کہ چلو ایک دعوت کر لیے, کھا لیے, خوشی منا لیے, ہم اس کو تہدی سے نعمت اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. بھائی اتنی عمر ہماری ہوئی, بچہ ہوا ایک سال کا ہو گیا, شادی ہوئی ایک سال ہو گیا, فنا ہوا ایک سال ہو گیا, اینیول اینیورسری, چلو اللہ کا شکر منا رہے ہیں, آپ جواز پیش کرتے ہیں. ٹھیک ہے یہاں تک ہو سکتا ہے کہ کوئی جواز مل جائے, لیکن وہ کریم لے کے بو بو لے لینا یہ کون سی کریں, وہ روئی کے اسپرے لا کے روئی کے اسپرے مارنا یہ کون سکھائے, ایک دوسرے کو انڈے مار کے انڈے پھوڑنا یہ کون سکھائے, رستوں میں لا کے بچوں کو کتنی سالگرہ ہے تیری, 10 سالہ سالگرہ ہے, چلو ہر دوست مل کے 10-10 بھوک سے مار, اس کے بھی کچھ نام دے رکھے ہیں. ارے عجیب عجیب حرکتیں ہیں. اب گھروں میں بزرگ کچھ نہ کچھ روک ٹوک کرتے بول کے راتوں میں یہ پوری ٹیم کیک کا ڈبا لے کے ساتھ پہ آ جاتی ہے, اور گھروں میں تو پتہ ہی نہیں ہے, کہاں کہتے ہیں یہ تھا دوستوں میں, وہاں جا کے سالگرہ منا کے آئے. تو کسی چوراستے پہ کسی لائٹ کے نیچے گاڑی کھڑا کر کے ڈبے میں کیک کاٹ کے کاٹے کھائے کی چیزیں کھا لیے تو پھر بھی چل جاتا تھا, اب وہ کریم لپ رہے ہیں اور انڈے مار رہے ہیں اور جس کی سالگرہ اس کو گھر سے مار رہے ہیں, چل 10 سال کا تھا تو 10 سال ہو گئے تیری, مار مار کے خبر نہیں کرتی, اور وہ بیدم ہو کے گر گیا مار کھا کے پھر تو اس کو بول رہے کیا ایکٹنگ کر رہا ہوں, پھر 2 لاکھ مار کے اس کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر جب محسوس ہوا کہ ارے نہیں معاملہ خطرے کا ہے, اب اس کو کندھے پہ ڈال لے کے بھاگ رہے دوا خانے کو جانے کے بعد انہیں دیکھنے ہو رہا ہے اس کا تو انتقال ہو گیا, تو شروع کہاں سے ہوا, سالگرہ کے جواز سے شروع. اب میلاد کا معاملہ بھی اسی سے جڑا ہوا ہے, ہم زمانے سے سنتے آ رہے ہیں تم اپنی سالگرہ نہیں مناتے, ہم مناتے دور سے مناتے دور سے مناتے, تو نبی کی سالگرہ بھی منانا چاہیے, نبی سے تو ہم کو اپنی ذات سے زیادہ محبت ہونا چاہیے, اپنے ماں باپ سے زیادہ محبت ہونا چاہیے, اپنی اولاد سے زیادہ محبت ہونا چاہیے, یہ ایمان کی دلیل ہے, یقیناً دلیل ہے. لیکن محبت سے سالگرہ میں کیوں آ گئی بھائی, اب نبی کی سالگرہ ہو رہی ہے, سال میں ہر سال میلاد النبی کے موقع پر دنیا بھر میں مسلمانوں نے میلاد النبی کے نام سے سالگرہ ہی تو منانے کا جشن تیار کر رکھا ہے. اب یہ جشن منا رہے ہیں, چلو درود شریف پڑھ لیتے, کچھ قرآن کی تلاوت کر لیتے, کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور واقعات صحابہ پڑھتے پڑھاتے سنتے اور نبی کی سنتیں اپنی زندگی میں لانے کی کچھ کوشش کرتے تو پھر بھی ٹھیک تھا, لیکن یہ سب چیزوں کو بازو رکھ کے جھنڈے لے کے سڑکوں پہ ناچ ہولے شولے قسم کے نعرے لگا رہے ہیں سڑکوں پہ, گاڑیوں پہ, سائیکلوں پہ, موٹر سائیکلوں پہ, بسوں میں, کاروں میں لگا کے دیتے اس رفتاری کے ساتھ گھما رہے ہیں, سڑکوں پہ جو ہے چولہے لگا کے آپ جو ہے کھانا بنا رہے ہیں اور راستہ روک دیے, سجاوٹیں ہو رہی ہیں, پھر اسٹیج بنائے جا رہے ہیں, لڑکے لڑکیوں کے کمبائنڈ اور کور ڈانس ہو رہے ہیں, اس کے ویڈیو بنا کے میڈیا پہ شیئر کیے جا رہے ہیں. تو یہ سب کس نے سکھایا ہے آپ کو, یہود و نصارہ کی شباہت سے روکا گیا ہے اور ہم جو نئے نت نئے طریقے ایجاد کر کے یہ سب کام کر رہے ہیں تو ہم تو یہود و نصارہ کو بھی پیچھے چھوڑ دیے ہیں. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ وزاں میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنور, وزا میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنور. وزا کس کو بولتے ہیں, وزا پتا, اپنی باڈی کو کون سا شیپ دے رہے ہیں, آپ چہرہ کیسا بنا رہے ہیں, لباس کیسا اختیار کر رہے ہیں, چال ڈھال کیسی اختیار کر رہے ہیں, کھانا کیسا بیٹھ کے کھا رہے ہیں, سونے کا طریقہ کون سا اپنائے ہیں, چلنے پھرنے کے طریقے, اسٹائل, لائف اسٹائل کیسا ہے, اس کو مزہ کہتے ہیں. مزہ میں تم ہو نصارا, نصارانیوں کی طرح اپنی پوری زندگی کا لائف اسٹائل بنا لیا ہے, ٹوائلٹ اور باتھ روم سے لے کر بیڈ روم سے لے کر ڈرائنگ روم سے لے کر ڈائننگ سے لے کر کون سی چیز ایسی ہم نے چھوڑ رکھی ہے جس میں ہم نے نصارہ کا طریقہ, کرسچنز کا طریقہ ہم نے نہیں اپنا لیا, اپنا لیا اور تمدن میں ہنور دیکھے تو نمستے بول رہے ہیں اور پھر ان کے ساتھ جا کر ان کے عید و تہوار میں ان کے طور طریقوں کو اختیار کر رہے ہیں, ان کو مبارکبادی پیش کر رہے ہیں, دیوالی مبارک, دشہرا مبارک, سنکرانتی مبارک, آپ مبارکباد دے رہے ہیں.
مشرکانہ عید و تہوار کی آپ مبارکباد کیسے دے سکتے ہیں؟ دے رہے نا؟ تو بتا میں تم ہو سارا تو تمدن میں حضور، یہ مسلمان ہیں، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. علامہ اقبال نے اس زمانے میں کہا تھا آج سے قریب 70-80 سال پہلے، اور اب تو اس میں ہم اور زیادہ ایڈوانس ہو چکے ہیں. تو ہم نے انہیں کا طریقہ اپنا لیا. حاضرین کرام، یہ جتنے غیروں کے طور طریقے ہیں عقیدے کے اندر بھی، روزمرہ کی زندگی کے اندر بھی، یہ سب ہم نے اپنائے ہوئے ہیں. اور اسی لیے ہم کو منع کیا گیا ہے کہ اگر تم یہود و نصارا کے طریقے اپناؤ گے، وَمَن يَتَوَلَّ مِنْهُمْ فَإِنَّهُ وَمَن يَتَوَلَّ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، جو کوئی تم میں سے ان کا طریقہ اختیار کرے گا تو تم بھی انہیں میں سے شمار کیے جاؤ گے. اب دیکھیے آپ، دیوالی سنکرانتی وغیرہ کے ساتھ ساتھ اب تو ماحول بہت تیزی سے بدل رہا. اب تک یہ ہم لوگ اپنی مرضی سے یہودیوں کے، نصرانیوں کے، مشرکین کے طریقے اپناتے تھے. اب آپ کے اوپر بائی فورس انڈین گورنمنٹ بائی فورس اپنے طور طریقے، اپنے عقائد مسلط کر رہی ہے. آپ کو کھلم کھلا چیلنج ہے کہ مسجدیں چھوڑو، مندروں کی طرف آؤ، مسلمان لڑکیوں کو اڈاپٹ کرو، ان کے ساتھ بھگوا لو میرج کرو، پھر ان کے ساتھ اپنی خواہش پوری کر کے ان کو دردناک طریقے سے قتل کرنا. جب ہو رہا ہے ہزاروں کیسز ہو رہے ہیں، اور پھر مسلمانوں سے کہا جائے کہ اسلام چھوڑو، مسجدیں ہماری چھینی جا رہی ہیں. آئے دن مسجدیں گرانے کا سلسلہ بابری مسجد کے بعد، اور بالخصوص گزشتہ 10 سالوں میں اتنی تیزی سے عام ہو رہا ہے کہ ہم ان کا احاطہ بھی نہیں کر پا رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کر کر کے مسلمانوں کے دل سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت محبت کو دور کرنے کی بہت ہی بدترین اور مضمون کوشش کی جا رہی ہے. اور جگہ جگہ جہاں کوئی تنہا مسلمان مل جاتا ہے تو پورا ایک ماب اس کو پکڑ لیتا ہے، اس سے بھگوا نعرے لگانے کے لیے کہا جاتا ہے، اور پھر اس کو مار مار کے اس کا قتل کر دیا جاتا ہے. آپ اپنی نبی کی شان میں گستاخی کے خلاف اگر احتجاج کرتے ہیں تو آپ کے گھروں پر بلڈوزر چلا دیے جاتے ہیں. تو اب بائی فورس یہ سب ہو رہا ہے، اور اب اس کو ایک ماس شکل میں پوری مسلمانوں کی جائیداد اور سمپتی کو ختم کرنے، اس کو اپنے کنٹرول میں لینے کے لیے اب پارلیمنٹ میں وقف کا بل لایا گیا. وقف کے خلاف بل لا کر ایسے ایسے قوانین اس کے اندر انسرٹ کیے گئے ہیں، 40 امینڈمنٹس اس کے اندر لگائے گئے، جس کے اندر ایسے ایسے امینڈمنٹس کر رہے ہیں کہ وہ پوری مسلمانوں کی جائیداد، جس کی تعداد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ملک میں مسلم اوقاف کی جائیداد 3rd نمبر پر ہے. سب سے زیادہ زمینات ریلویز کے پاس ہیں، 2nd نمبر پہ آرمی کے پاس ہیں، اور 3rd نمبر پہ مسلمانوں کی اوقاف کی جائیدادیں ہیں، جن کا ایریا تقریباً 10,00,000 ایکڑ کے اوپر شمار کیا گیا. اور حکومت یہ بتا رہی ہے کہ گزشتہ عدد و شمار میں مسلمانوں کی اوقاف کی جائیداد جو ہے وہ 6,00,000 ایکڑ تھی، اب یہ بڑھ کے 10,00,000 ایکڑ میں سے ہو گئی. اس کو ختم کرو. اب یہ اگر قانون آئے گا خدا نہ خاصا، الحمدللہ مسلمانوں نے اس کے خلاف احتجاج کیا، بہتر جو ہے لائے عمل اختیار کر کے پارلیمنٹ میں اس کو پاس ہونے سے روک کر جے پی سی کے حوالے کیا گیا ہے. جے پی سی کیا ہے؟ جوائنٹ پارلیمنٹیرین کمیٹی. اور یہ جے پی سی کا کل پہلا اجلاس ہوا، اور اس کی رپورٹ میں یہ آ رہی ہے کہ بہت اس کے اندر جو ہے مسلمانوں نے بہت ریزسٹ کیا، پروٹیکشن کے لیے بہت کوشش کی، اپنے ہم خیال جماعتوں کا سہارا بھی لیا گیا، مگر ابھی یہ سلسلہ کافی دیروں تک جاری رہے گا. اور اس کے بعد یہ اپنا رپورٹ پارلیمنٹ میں پیش کرے گی، تو اس رپورٹ کی بنیاد پر پارلیمنٹ میں یہ قانون پاس ہوگا. لیکن یہ جے پی سی کا جو ادھیکش ہے، جو چیئرمین ہے، وہ بی جے پی کا ایم پی ہے. تو آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ کوئی فیصلہ آپ کے مطابقت میں آئے گا؟ بہت مشکل ہے. منصف بھی وہی ہے، مدعا بھی وہی ہے، اور جج بھی وہی ہے، تو سب کام وہی کرنے والے.
اپنے تال کے اس کو تھوڑا نیوٹرلائز کرنے کے لیے یہ راستہ اختیار کیا گیا ہے. لیکن مجھے تو اللہ کرے کہ میری توقع غلط ثابت ہو, لیکن مجھے تو اپنی طور پر جیسے کہ ہم گزشتہ دنوں سے حالات دیکھتے آ رہے ہیں اس میں کوئی خیر کا پہلو نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اور مسلمانوں کے اندر اس سلسلے میں کوئی اویکننگ نہیں ہے, کوئی شعور نہیں ہے. جو جماعتیں ہیں, ادارے ہیں, جو باشعور لوگ ہیں وہ سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں. لیکن حاضر علی کرام, میں آپ سے صرف ایک ہی بات عرض کرنا چاہتا ہوں, وقت چونکہ ختم ہو رہا ہے, کہ ہم کو سب سے پہلے اپنی آئیڈینٹی کے بارے میں سوچنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں. ہم کو مسلمان بن کے جینا ہے, مسلمان بن کے مرنا ہے. ہماری سوچ یہ ہونی چاہیے کہ رضیت باللہ ربا, میں اللہ کو اپنا رب مان کر راضی ہوں. وبالاسلام دینا, اور دین اسلام کو اپنا کر میں راضی ہوں. وبمحمد رسولا, اور میں اپنے رسول محمد کو مان کر میں راضی ہوں. اللہ کو اپنا رب مان کر, اسلام کو اپنا دین مان کر, اور نبی کو اپنا رسول مان کر میں راضی ہوں. اگر ہم راضی ہیں تو پھر ہم کو اپنے دین اور اسلام کے مطابق ہی اپنی زندگی کو ڈھالنا چاہیے, غیروں کی مشابہت اور ان کے طور طریقوں سے اپنے آپ کو بچا کے چلنا چاہیے. پھر اس کے بعد ہم غیروں کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اگر ہم انہی کے طور طریقوں کو استعمال کر کے ہم انہی کے زندگیوں کو ایڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر ہم اپنے دین کو, اپنی آئیڈینٹی کو, اپنی شناخت کو سب کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے. پھر آخرت میں خدا نہ کرے کہ جہنم کا رسید ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بدترین دور میں ہم سب کی حفاظت فرمائے, مسجدوں کی, اوقاف کی, دینی جماعتوں کی, اور ہماری سارے دینی شعائر کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.